شیر یزدا کو تو ہم رب کی رضا کہتے ہیں، حیدر کو خدا سلامت رہے آبا، وہ نوشہری ہے جو حیدر کو، آپ سامنے آ جائیے، ماشاء اللہ دیکھیے، اور میں چاہتا ہوں کہ اوپر سے نیچے تک ماشاء اللہ، تو اگر آپ اجازت دیں تو ہم ان کو ہریدوار لے جائیں اپنے ساتھ، مولا سلامت رکھے، آپ سے میری محبت ہے، بہت تیزی سے جلدی جلدی میں چند اشعار سنائی دیتا ہوں، حکم، شیر یزدا کو تو ہم رب کی رضا کہتے ہیں، وہ نوشہری ہے جو حیدر کو خدا کہتے ہیں، محمد کو سکون مل جائے، بس اسے فاطمہ زہرا گریدا سلامت رہے آباد رہے، بس اسے فاطمہ زہرا کی رضا، خستگی ہے اس لیے میں نیچے سر میں پڑھ رہا ہوں، کہتے ہیں بس اسے فاطمہ زہرا کی رضا کہتے ہیں، اپنی جانب سے تبرع نہیں کرتے ہم لوگ، میں آہستہ سے پڑھا مشرا، اپنی جانب سے تبرع نہیں کرتے ہم لوگ، جن کو خالق نے کہا ان کو برا کہتے ہیں، ماشاء اللہ، یہ بھی آپ نے بھی ترنم میں، آپ نے بھی ترنم میں، تو سبحان اللہ، میمنہ اور میسرا ترنم اور قلب لشکر میں بھی، مولا سلامت رکھے، ایک سلوات سے مجھے سارا دل، بس اسے فاطمہ اپنی جانب سے تبرع نہیں کرتے ہم لوگ، جن کو خالق نے کہا ان کو برا کہتے ہیں، سبحان اللہ، چھوڑ کر خلد جہاں فا
مولا سلامت رکھے، اس بچے کی عمر دراز کرے۔ وہ ظاہر ہے لہو بولتا ہے، جس کے بھی دل میں الفت سرور ہوا کرے وہ اپنے والدین کے حق میں دعا کرے۔ چھوڑ کر خلد جہاں فاطمہ زہرا آئے، یہ وہ جنت ہے جسے فرش عزا کہے، جنت ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، آپ کی محبتیں یاد رہیں گی۔ جب یہ پوچھا کہ زمین پر بھی کوئی جنت ہے، کرب و بلا کہتے ہیں۔ زندہ باد۔ مولا آپ کی عمروں کو دراز کرے اس شب کی عظمت کے صدقے میں۔ کہتے ہیں ہم یہ بولے کرب و بلا کہتے ہیں۔ وقت نہیں ہے، سر اڑا سکتی ہے شہر بھائی دشمن کے جو پتوں کی طرح، اللہ سلامت رہے بیٹا، جیتے رہے۔ کہتے ہیں بس دو شیر اور اجازت چاہتا ہوں۔ بس اسے فاطمہ زہرا گردا کہتے ہیں، سو کے ایک شب میں جو اللہ کی مرضی لے لے، سو آخر میں ایک بینر کا شعر میں دے کر جا رہا ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ کھانا جائز نہیں مٹی کا شریعت میں، مگر ایک شرف ہے ہمارے لیے۔ کھانا جائز
शरीयत में मगर जिसको खाते हैं उसे खाके शफा। जायज़ नहीं मिट्टी का शरीयत में मगर जिसको खाते हैं उसे खाके शिफा कहते हैं। जब ये पूछा कि ज़मीन पर भी कोई जन्नत है, हम ये बोले के उसे कर्बोबला कहते हैं। मजली से तबर्रुक मेराज अहले इरफा उसे रूहों की ग़िज़ा कहते हैं। अहले इरफा उसे रूहों की ग़िज़ा कहते हैं। शेर यज़दा को तो हम रब की रज़ा कहते हैं। वो नुसैरी है जो हैदरी को खुदा